اس مبارک مہینے کا آغاز درود تاج سے کرتے ہیں اور اس کی برکتیں آپ دیکھیں گے، انشاءاللہ اس کی برکتیں نصیب ہوں گی۔ کوئی لب خاموش نہ رہے، مل کر آپ میرے ساتھ ایک بار یہ درود پاک میرے ساتھ پڑھیے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سید العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطہر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جمیل الشیم شفیع الامم صاحب الجود والکرم واللہ عاصمہ وجبریل خادمہ والبراق مرکبہ والمعراج سفرہ وسدرۃ المنتہى مقامہ وقاب قوسین مطلوبہ والمطلوب مقصودہ والمقصود موجودہ سید المرسلین خاتم النبیین شفیع المذنبین انیس الغریبین رحمت للعالمین رحمت للعالمین راحت العاشقین مراد المشتاقین شمس العارفین سراج السالکین مصباح المقربین محب الفقراء والغرباء والیتامى والمساکین سید الثقلین نبی الحرمین امام القبلتین وسیلتنا فی الدارین صاحب قاب قوسین محبوب رب المشرقین ورب المغربین جد الحسن والحسین مولانا ومولا الثقلین ابی القاسم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابن عبد اللہ نور من نور اللہ یا ایہا المشتاقون بنور جمالہ بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ
सल्लू अलैहि व आलिहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्हम्दुलिल्लाह, हमने आज की इस मुबारक रात का आगाज़ दुरूद ताज से किया है और इंशाअल्लाह सरकार के सदके इसकी बरकतें हमें मिलेंगी। अब दुरूद ताज क्या है? हमने जो पढ़ा, जितना वक्त मुझे इजाज़त देगा मैं उतनी गुफ्तगू करके अपनी गुफ्तगू ख़त्म करके फिर इंशाअल्लाह कल भी इसी दुरूद ताज को हम मुकम्मल करेंगे। इसकी जो बिगिनिंग होती है किस तरह होती है, ये वही अल्फाज है कि जो हम और आप हमेशा दुरूद पढ़ते हैं और ख़ास तौर पर जो हम नमाज में भी हम जो ये कहते हैं अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना मुहम्मद। अब इसका तर्जुमा क्या है, आप इसे भी समात फरमाइए। हम ये कहते हैं कि ए अल्लाह रहमत फरमा हमारे सरदार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। ये हम कहते हैं कि ए रब रहमत फरमा किन पर? हमारे जो सरदार हैं सैयदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। ये हमारे सरदार हैं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को खुद रब ताला ने कुरान करीम में फरमाए कि यासीन के ए सरदार। एक मकाम पे फरमाया अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम। नबी मोमिनीन का इनकी जानों से ज्यादा मालिक और मौला है। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ये सरदार है। पूरी इंसानियत के तमाम अंबिया किराम के जो सरदार हैं वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़ाते पाक है। एक दफ़ा हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने सहाबा किराम को देखा, वो ये गुफ्तगू कर रहे थे, पिछले अंबिया किराम की वो बातें कर रहे थे, उनका जिक्र खैर कर रहे थे। सहाबा किराम का ये तरीका था कि आपस में बैठते थे तो साबिका अंबिया किराम का भी वो जिक्र करते थे। आपस में बैठकर जब गुफ्तगू हो रही थी तो किसी एक सहाबी ने ये कहा, वो ये कहने लगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सफीउल्लाह के मर्तबे पर फाइज फरमाया है। एक और सहाबी ने जब ये सुना तो वो ये कहने लगे कि जनाबे सैयदुना इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने खलीलुल्लाह के मकाम पर फाइज फरमाया। एक और सहाबी ने ये कहा कि जनाबे सैयदुना इस्माइल अलैहिस्सलाम ये अल्लाह ताला के उस मकाम, अल्लाह ने उन्हें फाइज उस मकाम पे फरमाया कि ज़बीहुल्लाह के मकाम पर ये फाइज है। मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में कहा गया कि आप जो हैं कलीमुल्लाह हैं। एक सहाबी ने कहा कि ईसा रूहुल्लाह है। अब ये बातें हो रही थी, हुजूर सुन रहे थे, हुजूर ने सब सुना। सरकार तशरीफ लाए, आपने ये फरमाया कि मेरे गुलामों तुम जो कुछ गुफ्तगू फरमा रहे थे मैं सुन रहा था। आपने फरमाया बेशक आदम ये सफीउल्लाह है, इब्राहीम ये खलीलुल्लाह है, इस्माइल ज़बीहुल्लाह है, जनाबे मूसा ये कलीमुल्लाह है, ईसा रूहुल्लाह है। मगर ए मेरे गुलामों मैं अल्लाह ताला का हबीब हूँ, यानी मैं हबीबुल्लाह हूँ। कयामत के दिन हम्द का झंडा ये मेरे हाथ में होगा और तमाम अंबिया किराम उसी झंडे के तले होंगे। आपने गोया ये फरमाया कि हर नबी बेशक अपने अपने बुलंद मर्तबे पर फाइज है, मगर जो मकाम और मर्तबा अल्लाह ताला ने मुझे अता फरमाया है कि मैं
तमाम अंबिया किराम का सरदार हूँ। हमारे नबी तमाम अंबिया किराम के सरदार, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर तमाम अंबिया किराम के सरदार हैं। आप पर ईमान लाना यकीनन ये पाकीज़गी है। जो ईमान वाले हैं वो पाकीज़ा लोग हैं। अल्लाह ताला ने जिन्हें मुंतखब फरमा लिया है उन्हें पाक फरमा दिया है। कोई चीज नापाक हो जाती है तो उस नापाकी को पाक करने के लिए आप जानते हैं पानी की जरूरत पेश आती है। पानी अब ये देखना है कि वो पहले आया या नापाकी पहले आई। तो आप कहेंगे पानी पहले आया, क्योंकि उसमें ये सलाहियत है कि वो नापाकी अगर लग जाए तो पानी से साफ कर दिया जाता है। आदम अलैहिस्सलाम ये अल्लाह के वो पैगंबर हैं कि जिन्हें अल्लाह ताला ने ज़ाहिरी तौर पर सबसे पहले जिनके सर पे ताज खिलाफत रखा और जो वजूद में आए वो आदम पाक अलैहिस्सलाम की ज़ात है। जो आदम अलैहिस्सलाम के फॉलोवर्स हुए उस दौर में, जो मानने वाले हुए, और आज दिन तक हर दौर में जो पैगंबर आते रहे जो उन्हें मानते रहे वो यकीनन पाक लोग ठहरे। आदम अलैहिस्सलाम के मुकाबिल जो आया आप जानते हैं वो शैतान था, वो नापाक है। अगर ये सोचा जाए कि अगर किसी चीज पर नापाकी लग जाती है तो पानी उसे साफ कर सकता है, ये सलाहियत है, तो अब पहले नापाकी आई या पानी आया तो आप कहेंगे पानी पहले है। आदम अलैहिस्सलाम ये पाक है, मैं सिर्फ एक मिसाल के तौर पर अर्ज कर रहा हूं। उसी के मुकाबिल शैतान ये नापाक है। आदम अलैहिस्सलाम की सोच, उनका नजरिया ये पाक, शैतान की सोच नापाक, शैतान का वजूद नापाक, शैतान की पूरी थिंक जो है वो नापाक है। अब ये देखना है कि अगर शैतान नापाक है, आदम पाक है, तो निजासत जो है, पाकीज़गी पहले आई है। तो आदम अलैहिस्सलाम तो पाक है, मगर उससे पहले शैतान था जो कि नापाक है। अगर हम ये सोचे कि पाकीज़गी पहले आई या पलीदी पहले आई, तो पाकीज़गी पहले आई, पलीदी बाद में आई। तो आदम अलैहिस्सलाम तो शैतान के बाद वो वजूद में आए तो पाक है, शैतान नापाक है। तो फिर यहाँ पे बात उलट हो जाएगी कि नहीं, शैतान जो है ये पहले है जबकि नापाक है, वरना हकीकत तो ये है कि पाकीज़गी पहले है, तो फिर ये नापाक पहले क्यों है? तो फिर ये कहना पड़ता है कि आदम से भी पहले जो नबूवत के मर्तबे पर फाइज थे, वो सबसे पहले जो हस्ती थी वो मोहम्मद मुस्तफ़ा की थी कि वो पाक, उसी पाक नूर से सारी कायनात जो है ये वजूद में आई। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सबसे पहले अल्लाह ताला ने आपके नूर को अपने नूर से पैदा फरमाया, फिर सरकार के नूर से अल्लाह ताला ने सारी कायनात को पैदा फरमाया। तो सबसे पहली हस्ती हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की है कि जिन्हें खुद रब ने अपने नूर से पैदा फरमाया। तो हम जो दुरूद ताज पढ़ते हैं, हम कहते हैं कि ए अल्लाह रहमत भेज किन पर? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। दुरूद की आयत कल पढ़ी गई थी। हम ये कहते हैं कि ए अल्लाह तू दुरूद भेज हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, मोहम्मद मुस्तफ़ा पर। कुरान करीम में जो ये आयत अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाई, जब ये आयत का नुज़ूल हुआ, सरकार ने जब जिब्रील अमीन से ये आयत जब रिसीव की तो आप
انتہائی خوشی محسوس کی. آپ نے فرشتوں کو مبارکباد دی کہ مبارک ہو، اور تم بھی مجھے مبارک دو، کیونکہ آج اللہ تعالیٰ نے اتنی مبارک آیت نازل فرما دی کہ یہ حکم دے دیا ایمان والوں کے، تمام ایمان والوں کو، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک پر درود بھیجو. ہم آج درود پڑھتے ہیں، اللہ نے کس شان سے ذکر کیا؟ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، یصلون علی النبی. اب یہاں پر جو اللہ نے حکم فرمایا، جو اللہ نے ذکر فرمایا، آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ یصلون علی محمد، آپ نے یہ نہیں فرمایا. اللہ کا جو حکم آیا وہ یہ آیا یصلون علی النبی. تو یہ سوال ہمارے ذہنوں میں آ سکتا ہے کہ یصلون علی محمد کیوں نہیں فرمایا؟ کیونکہ اگر محمد فرماتا، یہ ذکر نام پاک کے ساتھ اللہ تعالیٰ اگر فرماتا، تو جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں جب آپ کی ولادت ہوئی تو آپ کا نام رکھنے والی جو ہستی تھی وہ جناب عبد المطلب کی تھی. نام کیا رکھا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن کریم میں 4 مرتبہ آیا ہے یہ نام. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جو بشارت دی اور حضور نے فرمایا کہ میرا نام جو آسمانوں میں ہے وہ احمد ہے. عبد المطلب نے جو آپ کا نام پاک رکھا محمد، یہ حضرت عبد المطلب نے رکھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قبل جناب عیسیٰ پاک، آپ نبی تھے، رسول تھے، کتاب آپ پر نازل ہوئی. بیٹوین نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور جناب عیسیٰ پاک علیہ السلام 500 ایئرز کا کم و پیش عرصہ ہے. حضور سے پہلے حضرت عیسیٰ پاک کی نبوت تھی، آپ پر کتاب نازل، آپ رسول تھے. آپ نے جو بشارت دی تھی، ایک نبی جو بشارت دے رہا ہے وہ احمد نام کی دے رہا ہے کہ میرے بعد جو نبی تشریف لائیں گے ان کا نام احمد ہوگا. تو اب آپ دیکھ لیجئے کہ محمد نام رکھا ہے عبد المطلب نے. اللہ تعالیٰ نے کلمے میں احمد نام نہیں رکھا بلکہ محمد رکھا ہے کہ اے عبد المطلب جو نام آپ نے رکھا ہے، جبکہ عبد المطلب سے پہلے بشارت احمد نام کی دی گئی. قرآن کہہ رہا ہے کہ میرے بعد عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ جو پیغمبر، جو نبی تشریف لائیں گے ان کا نام احمد ہوگا. تو اب ذرا ہمیں یہ پوچھنا چاہیے نا کہ محمد نام کس نے رکھا؟ تو یہ جواب ملتا ہے کہ وہ عبد المطلب نے رکھا ہے. آج اللہ تعالیٰ نے کلمے میں بھی اسی نام کو رکھا ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، کہ اللہ وحدہ لا شریک، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. حضور علیہ السلام پر جب درود کی باری آئی تو اللہ نے فرمایا کہ اللہ اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی. عرض یہ کر رہا تھا یہاں پر اگر رب تعالی یہ فرما دیتا تو کوئی حرج نہ ہوتی کہ اللہ اور اس کے فرشتے محمد پر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے، مگر یہاں فرمایا گیا نبی پر. محمد نام لے کر نہیں فرمایا، کیونکہ اگر محمد فرماتا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو مکہ مکرمہ میں آپ اس دنیا میں تشریف لائے. حضرت عبداللہ پاک کے گھر سیدہ آمنہ پاک کے بطن پاک سے آپ اس دنیا میں 12 ربیع الاول کے دن تشریف لائے. اگر رب تعالیٰ فرماتا کہ اللہ درود بھیجتا ہے محمد پر، تو درود کب سے ہوتا کہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی
جب سے آپ کا نام محمد رکھا گیا، مگر رب نے فرمایا یصلون علی النبی، اور حضور نے فرمایا کہ میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم بھی نہ تھے۔ یعنی کیا مطلب کہ اس وقت بھی اللہ تعالیٰ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتا تھا۔ تو ہم یہی کہتے ہیں اے اللہ درود بھیج محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، ان کی آل و اولاد پر۔ آگے جو ہے صاحب تاج، کہ تاج والے، کہ آپ جو ہے تاج والے ہیں، آپ کے سر پہ جو نبوت کا جو تاج ہے، کہ آپ کے سر پر وہ مبارک تاج ہے کہ وہ تاج جناب آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک کسے اللہ تعالیٰ نے وہ تاج نہیں عطا فرمایا کہ جو تاج محمد مصطفیٰ کے سر پہ ہے، کہ تاج والے ہیں۔ صاحب التاج والمعراج، معراج والے، والبراق والعلم۔ اب یہاں پر جو علم ہے وہ عین کے ساتھ ہے، بہت سے احباب علم پڑھ دیتے، علم وہ الف کے ساتھ پڑھتے۔ علم جو ہے یہ ایک غم اور مصیبت، ہم کہتے ہیں نا علم سے اللہ بچا کے رکھے۔ علم جو الف کے ساتھ ہے، اس سے مراد کہ غم، آفت، بلائیں، مصیبتیں، غم و علم، اس سے اللہ سے ہم ہمیشہ بچنے کی دعا مانگتے ہیں۔ اب عین کے ساتھ جو ہے وہ علم ہے، اور درود تاج میں علم بھی ہے، آگے جا کے علم کا ورڈز بھی آتا ہے جو آپ سنیں گے۔ تاج والے، معراج والے، براق والے اور علم والے۔ جب بھی میلاد کا مہینہ آتا ہے تو ہمارے گھروں میں جھنڈے لگ جاتے ہیں، ہم جھنڈیاں لگاتے ہیں، اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، بڑے جھنڈے لگتے ہیں، چھوٹے جھنڈے لگتے ہیں، جھنڈیاں لگتی ہیں۔ کیوں؟ کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ خود خدا کی وحدانیت کے علم بردار ہیں۔ سیدہ آمنہ یہ فرماتی ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ ماجدہ سیدہ طیبہ پاک یہ فرماتی ہیں، کہتی ہیں کہ جس وقت حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا میں تشریف لائے تو جبریل امین نے 3 جھنڈے، ایک سیدہ آمنہ کی چھت پر لہرایا، ایک خانہ کعبہ کی چھت پر لہرا دیا گیا، اور ایک بیت المقدس میں لہرا دیا گیا، کہ 3 جھنڈے لہرا دیے گئے، اور یہ بتا دیا گیا کہ آج وہ پیغمبر آ چکا ہے کہ جو تاج والا ہے، جو براق والا ہے، اور جو علم والا ہے، کہ خدا کی وحدانیت کے علم بردار ہے۔ تو آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدا کی وحدانیت کے علم بردار ہیں۔ میں یہاں پر یہ بھی عرض کرتے چلوں کہ علم جو ہے ہم لگاتے ہیں، گرین کلر کا بھی ہے، سفید جھنڈا بھی لگایا جاتا ہے، بلیک کلر بھی ہے، گرین کلر بھی ہے۔ ان تمام کلرز کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے۔ یہ جتنے کلرز ہیں یہ بے مقصد نہیں ہیں، یہ کوئی ایسے کوئی شوق کے طور پر یا کوئی کسی کو کوئی کلر پسند ہو نہیں، بلکہ ہر کلر کا ایک مقصد ہے۔ گرین کلر جو لگایا جاتا ہے اس کا بھی مقصد ہے، ریڈ کلر لگایا جاتا ہے علم، اس کا بھی مقصد ہے، بلیک کلر کا بھی مقصد ہے، وائٹ کا بھی مقصد ہے۔ بلیک کلر چاہے اب کوئی اور لگاتے ہیں، ہم نہیں لگاتے کہ کسی سے مشابہت نہ ہو، ورنہ جو چیز ہے وہ رائٹ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب جنگ پر جاتے تھے تو آپ کے ہاتھ میں سفید جھنڈا بھی ہوتا تھا، کالا جھنڈا بھی ہوتا تھا، اور بعض اوقات عرب کی یہ روایت چلتی ہوئی آ رہی، ان کا طریقہ کار ہے کہ وہ ریڈ کلر بھی لگاتے ہیں۔ بے مقصد کوئی کلر نہیں ہے۔ اسلام کا سفید کلر کا جو جھنڈا ہے اس سے کیا مراد ہے، اس کا کیا مقصد ہے؟ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو آج بھی ہم درود تاج میں یہ کہتے ہیں کہ علم بردار، کہ علم والے، سفید کلر کا جو جھنڈا ہے، میں سمجھانے کے لیے آسان کر دوں، آج پوری دنیا میں
सिर्फ इंग्लैंड में नहीं, आप अमेरिका में चले जाएं, कनाडा में जाएं, आप चाहे पाकिस्तान में बड़े सगीर के जितने ममालिक हैं आप वहाँ देख लें, डॉक्टर जब ऑपरेशन थिएटर में जाता है तो वो वाइट कलर का सूट पहन के जाता है। सूट से मुराद कि वो जो पहनता है वाइट कलर की वो वेस्ट कोट वो पहनता है, फिर वो ऑपरेशन थिएटर में जाएगा, कोई और कलर पहन के नहीं जाएगा। क्योंकि अब जिस काम के लिए, जिस मकसद के लिए जा रहा है, वाइट कलर पहन रहा है, अगर वो वाइट कलर नहीं पहनता तो उसको जाने भी नहीं देंगे, या किस तरह समझ पाएंगे कि ये ऑपरेशन थिएटर में किस मकसद के लिए जा रहा है। जब भी ऑपरेशन करने के लिए डॉक्टर जाएगा तो वो हमेशा, हर मुल्क का ये रूल है, वो वाइट पहनते हैं, क्योंकि वो एक जान बचाने जा रहा है। जब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जंग के मौके पर जाते, फतेह हो जाती, जैसे मक्का मुकर्रमा में फतेह के वक्त 8 हिजरी में सरकार का लश्कर जब मक्के में दाखिल हुआ, आपने फरमाया सबके लिए अमान है, आपने फरमाया सबके लिए अमान। तो उस वक्त जो सहाबा ने झंडे लिए हुए थे, उनके हाथों में जो वाइट कलर का अलम था, फरमान तो बाद में जारी हुआ, वो अलम से लोग समझ जाते थे कि ये वाइट कलर को बुलंद कर दिया है, इसका मतलब कि अब सब अमान में है, ये अमन का कलर है। कि किसी को अमान देनी हो, किसी को इस बात का यकीन दिलाना हो कि हमारी वजह से तुम्हें कोई तकलीफ नहीं पहुंचेगी, किस तरह माना जाए। अब काफिले दूर होते कि कोई दूर से तीर ना चला दे, तो फिर वो सफेद कलर के अलम को वो बुलंद कर देते थे, जिससे लोग पहचान लेते थे कि ये कलर अमन का है, इससे हमें कोई तकलीफ नहीं हो सकती। और मैं ये इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि ये वो बातें हैं कि जो हमें समझनी चाहिए, और दुरूद ताज पढ़कर मैं ये आगे जाने का मकसद भी यही है कि इसमें बहुत से राज छुपे हुए हैं जो मैं अर्ज करना चाहता हूं। साहिब ताज वल मिअराज वल बुराक वल आलम, आलम वाले कि सफ़ेद कलर तो हम जान चुके हैं। अच्छा, ब्लैक कलर ये भी है, ब्लैक कलर हम नहीं लगाते ब्लैक कलर। मैं अब इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि इससे मुशाबिहत से बचने के लिए, वरना इसकी हकीकत क्या है वो ये अर्ज कर रहा हूं। आज भी पूरी दुनिया में, ये पूरी दुनिया का रूल है, ये जिस तरह डॉक्टर वाइट पहन के जाता है, इसी तरह पूरी दुनिया में जो जज होता है, जस्टिस जो जज है, जब वो अपनी कुर्सी पर बैठेगा तो वो कोई और कलर पहन के नहीं बैठता, बल्कि वो ब्लैक कलर की कोटी या वेस्टकोट पहन के बैठेगा। ये पहचान है दुनियावी तौर पे भी कि सफेद पहनकर जज नहीं बैठ सकता और काली वेस्टकोट पहनकर डॉक्टर अंदर नहीं जा सकता, क्योंकि वो जान बचा रहा है। अब ये ब्लैक कलर की वेस्टकोट पहनकर जो फैसला सुनाएगा, क्या है कि ये हक और बातिल में फैसला करने का ये कलर है। कि जब जाते थे जंग पर तो ब्लैक कलर का झंडा जब बुलंद होता था तो देखने वाले पहचान जाते थे कि आज हक और बातिल का फैसला होने जा रहा है। ये एक पहचान होती थी। हमने ये किसी और को दे दिया है। अगर कोई गलती से भी उठा ले तो फौरन बगैर सोचे समझे फौरन, इतनी छोटी सोच हो चुकी है, इतनी कम नजरिया, इतने यानी मुख्तसर सी सोच कि ये शीयत के खाते में डाल। भाई ठीक है, हमने तो छोड़ दिया, हम तो मुशाबिहत से बचना चाहते हैं, और फौरन इन चीजों से उनके तो निकाह भी टूट जाते हैं। इतना तंग कर दिया गया है दीन को। नहीं, शियत राफजियत नाम है सहाबा के गुस्ताखों का। ये कलर पर देखकर किसी को क्या बना देना, तो ब्लैक कलर हक और बातिल की पहचान हुआ करती थी। मैं फिर अर्ज कर रहा हूं कि ये जिक्र जो है दुरूद ताज में इस वजह से अर्ज कर रहा हूं, और इसमें नूर का भी जिक्र है, सरकार के मुबारक जिस्म का भी जिक्र है, सरकार की औलाद का भी जिक्र और आपके अजदाद का भी जिक्र है, जिसमें सरकार का पूरा मिलाद बयान होगा। तो वाइट कलर अमन की अलामत होती, ब्लैक कलर हक और बातिल का जब फैसला करना हो तो वो कलर बता देता है कि अब क्या हो रहा है। अच्छा, इसी तरह हजरात गिरामी जो है, एक रेड कलर है, और आप जानते हैं मैं गुफ्तगू को समेट देता हूं कि वो कलर जो है, किसी के घर पे जुल्म होता तो वो इंतकाम बाकी होता तो वो अपने घर पर रेड कलर का परचम बुलंद कर देते थे, कि वो बताते थे कि हमारे साथ
ظلم ہوا ہے جس کا انتقام لینا باقی ہے، یہ میں نے عرض پہلے کیا تھا۔ اب گرین کلر ہے، آپ کہیے نا سبحان اللہ، اس پر کوئی اعتراض نہیں کرے گا، بلکہ اس مہینے میں تو ہم سب لگائیں گے، اور جو نہیں لگاتا اس پر اعتراض ہوتا ہے کہ اس نے جھنڈا کیوں نہیں لگایا۔ تو ہم کہتے ہیں کہ پھر صرف میلاد کے مہینے میں کیوں، محبت جو ہے اور ربیع النور کے لیے تو نہیں ہے، وہ تو ہمیشہ ہونی چاہیے۔ آپ ہمیشہ گرین پرچم کو بلند کریے اور بتائیے ہم تو ہے حضور کے غلام، ہم تو ہے سرکار سے محبت کرنے والے، کہ ہم اگر گھر پہ ہو یا نہ ہو، کوئی باہر سے گزر جائے تو جھنڈا یہ بتا رہا ہوتا ہے کہ کوئی سرکار کے غلام بیٹھے ہوئے ہیں۔ الحمدللہ۔ تو گرین جھنڈا، اس کو بھی نسبت ہے، کوئی کلر جو ہے بے جا نہیں ہے، بے مقصد نہیں ہے۔ گرین کلر یقیناً ایک نسبت سرکار کے گنبد کے ساتھ ہے۔ ہم جب روڈ سے جب گزرتے ہیں نا، اور آپ سب یہ جانتے ہیں کہ ٹریفک سگنل پر اگر ہم رک جائیں، ریڈ کلر ہو نا تو ہم رک جاتے ہیں، اب کوئی جانے کی ضرورت نہیں کرے گا، اور اگر گرین لائٹ آئے تو یہ نشان بتا رہا ہوتا ہے کہ ناؤ یو کین گو، رستہ کھل چکا ہے۔ یہ وہ ہے کہ یہاں کوئی روک ٹوک نہیں ہے، یہاں پر جو جانا چاہتا ہے، ہم نے تو راستہ جو ہے دکھانے کے لیے ہی یہ علم بلند کر دیا گرین کلر، کہ جس طرح سگنل پر گرین لائٹ یہ بتاتی ہے کہ یہاں اب آپ کو رکنا نہیں ہے، یہاں چلے جائیے۔ اور ہمارے کچھ جو پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش کے جو لوگ آتے ہیں، وہ کچھ اپنا ہی مزاج ہوتا ہے ان کا۔ ایک کہتے ٹیکسی ڈرائیور، وہ بالکل ایک دیسی ان کا مزاج تھا، ان کے ساتھ کوئی ایک وائٹ مان جو ہے وہ پیچھے پیسنجر جو سواری پیچھے ٹیکسی میں وہ بیٹھی اور سواری ساتھ ہے، وہ ٹیکسی والا جب چلنے لگا تو جب گرین لائٹ آئی وہ ٹیکسی والا رک گیا۔ وہ گورا کہہ رہا ہے کہ بھائی چلیے گرین لائٹ ہے، بولتا کوئی پاگل آ رہا ہوگا تیزی سے، میں ذرا انتظار کر رہا ہوں اس وجہ سے۔ ایسا ہی کرتا رہا، ایک جگہ دیکھی کہ ریڈ لائٹ آئی، اس نے بجائے رکنے کے وہ چلا گیا۔ اب کہا کہ یہاں پر تو تمہیں رکنا چاہیے، ہر جگہ پہ وہ یعنی جاتا رہا، گرین ریڈ لائٹ پر رکتا نہیں، چلے جاتا، گرین پر رک گیا۔ وہ کہا کہ اب کیوں تم رکے ہو؟ اس نے کہا کہ اسی لیے رکا ہوں کہ ریڈ پر میں اس لیے گزر جاتا تھا کہ جو ہے ریڈ لائٹ ہے تو میں گزر گیا، گرین پر کہا کہ تم کیوں رک گئے؟ کہ ممکن ہے کہ کوئی پاگل آ جائے اور کہیں مجھے گاڑی کو ٹھوک دے، تو میں اس وجہ سے گرین پر رک گیا ہوں۔ تو گرین جو کلر ہے یہ اس بات کی علامت ہے کہ یو کین گو، کہ یہ جو ہے ایک راستہ دینے کی علامت ہے، راستہ دکھانے کی۔ تو ہم بھی جو میلاد کے موقع پر جو گرین کلر ہم لگاتے ہیں، ہم یہ لگا کر یہی بتاتے ہیں کہ بھائی یہاں پر جو بھی آنا چاہے وہ آ سکتے ہیں، یہ سب کے لیے اوپن ہے۔ جو ہمارے کلرز تمہیں اس بات کی نشانیاں دے رہے ہیں، اور وضاحت خود کلر بتا دے رہا ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہم یہ کہتے ہیں اللہم صلی علی سیدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم۔ آگے ہم پڑھتے دافع البلا والوباء والقحط والمرض والعلم۔ اب یہاں پر یہ علم ہے کہ آفتوں کو، بلاؤں کو، مصیبتوں کو جو دور کرنے والے ہیں وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک ہے۔ کس طرح سے سرکار مدد فرماتے ہیں، یہ ہم انشاءاللہ العزیز اسی گفتگو کو کنٹینیو کرتے ہوئے کل درود تاج کا جو یہ اگلا حصہ ہے وہ انشاءاللہ اس پر ہم گفتگو کریں گے۔ اللہ تعالی ہمیں میلاد پاک کی برکتیں عطا فرمائے، ہمیں سرکار کی حقیقی غلامی عطا فرمائے۔